ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا کبریائی بڑائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مقدس کی ایک بہت ہی معروف و مشہور آیت کریمہ پڑھی گئی، تلاوت کی گئی. فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور تم میں کا ہر شخص یہ ضرور دیکھے، غور کرے کہ اس نے کل قیامت کے لیے آگے کیا بھیجا ہے. واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو. ان اللہ خبیر بما تعملون، کیونکہ اللہ رب العالمین تمہارے تمام اعمال سے، تمہارے تمام کاموں سے باخبر ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے ایمان والوں کو مخاطب کر کے اس بات کی طرف توجہ دلائی ہے کہ لوگوں، دنیا کے لیے تم سب کچھ کرتے ہو، محنت کرتے ہو، مشقت کرتے ہو، جبکہ تم میں سے ہر شخص کو معلوم ہے کہ نہ تو تم دنیا میں ہمیشہ رہو گے، نہ تو یہ دنیا باقی رہے گی. یہ دنیا ایک دن ختم ہونے والی ہے، فنا ہو جائے گی، دنیا کی ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. اس کے لیے تم محنت اور مشقت کی تمام حدوں کو پار کر دیتے ہو. کیا اس پر بھی غور کیا کہ اس کے بعد جو دنیا شروع ہونے والی ہے اس کے لیے تم نے کیا جمع کیا، اس کے لیے تم نے کیا اکٹھا کیا؟ اس بات پر ہر مسلمان کو، ہر ایمان والے کو غور کرنا چاہیے، محاسبہ کرنا چاہیے. اسی لیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کرتے تھے کہ لوگوں اپنا محاسبہ کرو، لوگوں اپنا محاسبہ کرو اس سے پہلے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے. کیوں؟ جو شخص دنیا کے اندر اپنا جائزہ نہیں لیتا، اپنے گریبان میں نہیں جھانکتا، اپنا محاسبہ نہیں کرتا، قیامت کے دن اس کا حساب بھی اتنا ہی مشکل اور سخت ہوگا. اور جو شخص دنیا میں اپنا محاسبہ کرتا ہے قیامت کے دن حساب و کتاب میں بھی آسانی ہوگی. تو ہر شخص کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے،
محاسبہ کا فائدہ کیا ہوگا؟ انسان اس بات پر غور کرے گا، سوچے گا کہ میں نے دنیا کے لیے سب کچھ کیا، اولاد کے حق ادا کیے، ماں باپ کے حق ادا کیے، رشتہ داروں کے حق ادا کیے، لیکن جس ذات نے مجھے پیدا کیا ہے اس کا حق مجھ سے ادا ہوا کہ نہیں؟ اس کے اندر یہ احساس پیدا ہوگا کہ رب العالمین نے پانچ وقت کی نمازیں مجھ پہ فرض کی تھی، جو پڑھنا فرض تھا لیکن میں نے اس کو ترک کر دیا، اس کو چھوڑ دیا۔ اس کے اندر احساس پیدا ہوگا نماز پڑھنے کا، نماز کی نیت سے مسجد میں آئے گا، اور جب نماز کی نیت سے جو شخص مسجد میں آئے، اجر اور ثواب کیا ہے؟ پہلی فضیلت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص صبح یا شام کو مسجد کی طرف آتا ہے، اللہ رب العالمین جنت میں اس کے لیے مہمانی تیار کرتا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ دوسری فضیلت، جو شخص اندھیرے میں مسجد کی طرف چل کر آتا ہے، اللہ کے گھر کی طرف چل کر آتا ہے عشاء اور فجر کی نماز میں، اللہ کے رسول نے فرمایا ایسے انسان کو، ایسے مسلمانوں کو قیامت کے دن کامل اور پوری روشنی ملے گی۔ قیامت کے دن کے اندھیروں سے، تاریکیوں سے، وہاں کے ہولناکیوں سے محفوظ رہے گا۔ دوسری فضیلت۔ تیسری فضیلت، اللہ کے رسول نے فرمایا جس مسلمان کو تم بار بار مسجد میں آتا دیکھو، نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں آتا دیکھو، اس بات کی گواہی دو کہ وہ مسلمان ہے، وہ ایمان والا ہے۔ یہ تیسری فضیلت۔ چوتھی فضیلت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اپنے گھر سے اچھی طرح طہارت حاصل کر کے مسجد کی طرف آتا ہے، چاہے غسل کرنا ہو غسل کرے، وضو کرنا ہو وضو کرے، وضو کرنے کے بعد نماز کی نیت سے مسجد کی طرف چل کر آتا ہے، اللہ کے گھر کی طرف چل کر آتا ہے، کس لیے؟ آرام کرنے کے لیے نہیں، سونے کے لیے نہیں، بیٹھنے کے لیے نہیں، گپ شپ کرنے کے لیے نہیں، کیوں؟ نماز کے لیے مسجد کی طرف آتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کا ایک قدم اس کے گناہوں کو مٹائے گا، دوسرا قدم اس کے درجات کو بلند فرمائے گا۔ غور کرو مسلمانوں، اگر کوئی شخص مان لیجئے 100 قدم چل کر مسجد میں آتا ہے، اس کا گھر، اس کی دکان مسجد سے 100 قدم کی دوری پر ہے، 100 قدم چل کر مسجد میں آتا ہے، نماز کی نیت سے آتا ہے، فضیلت کیا مل رہی ہے؟ ایک قدم پہ ایک گناہ معاف ہو رہا ہے، دوسرے قدم پہ دوسرے درجات بلند ہو رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ 100 گناہ معاف ہو گئے، 100 درجات بلند ہو گئے۔ دنیا کے اندر ایک عمارت خریدنے کے لیے، ایک بلڈنگ خریدنے کے لیے اپنی پوری زندگی کی محنت، مشقت سے کمائی ہوئی دولت ہم لگا دیتے ہیں، بعض دفعہ لون لیتے ہیں، بعض دفعہ قرض لیتے ہیں کہ ایک منزل عمارت ہو جائے، ایک بلڈنگ میرے پاس ہو جائے۔ اللہ رب العالمین فرما رہا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما رہا ہے، لوگوں، اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے اتنی آسانیاں پیدا کی ہے، تم نماز کی نیت سے وضو کر کے مسجد کی طرف آتے ہو، اللہ کے گھر کی طرف آتے ہو، نماز پڑھنے کے لیے آتے ہو، ایک قدم تمہارے گناہوں کو معاف فرمائے گا، دوسرا قدم تمہارے درجات کو بلند فرمائے گا۔ اگر اس کے باوجود ہمارا ضمیر نہ جاگے، ہمارے اندر بیداری پیدا نہ ہو، ہمارے اندر نماز پڑھنے کا احساس پیدا نہ ہو، ہم نمازی نہ بنے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا ضمیر، ہمارا دل مر چکا ہے، مردہ ہو چکا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا کیجیے، اللہ رب العالمین تو ہمیں ایک زندہ دل عطا فرما دے۔ میرے بھائیو، رمضان کا مہینہ چلا گیا، رمضان کا مہینہ گزرے، صرف ایک ہفتہ ہوا ہے۔ رمضان میں عید کے موقع پر جتنی چیزیں ہم نے اپنے لیے جمع کی تھی، ساری کی ساری چیزیں ہیں، لباس باقی ہے، جوتے اور چپل باقی ہے، ٹوپیاں باقی ہے، ملنے اور ملانے کا سلسلہ باقی ہے، شیر اور خورمہ باقی ہے، اگر کوئی چیز باقی نہیں ہے تو نیکیوں کا سلسلہ باقی ہے۔ نیکیوں کا سلسلہ چاند نظر آتے ہی ہم نے ختم کر دیا، نیکیوں کا سلسلہ ہم نے ختم کر دیا، نماز پڑھنا چھوڑ دیا، مسجد میں آنا چھوڑ دیا۔
اللہ رب العالمین اپنے نبی سے کیا فرما رہا ہے؟ وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نماز پڑھتے رہیے، اللہ کو یاد کرتے رہیے، ذکر و اذکار کرتے رہیے، کب تک؟ صرف نماز، صرف رمضان تک نہیں، حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، یہاں تک کہ موت آ جائے۔ کس کو کہا جا رہا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور ہمارا حال کیا ہے؟ رمضان گیا سب کچھ لے گیا، غور کیجئے، رمضان گیا سب کچھ لے گیا، کچھ ہمارے لیے باقی چھوڑا کہ نہیں چھوڑا؟ ہمارے حالات سے تو ایسے ہی لگتے ہیں کہ کچھ بھی باقی نہیں چھوڑا، ساری بہاریں، ساری نعمتیں، سارے انعام و اکرام اپنے ساتھ سمیٹ کر لے گیا۔ رمضان کا مہینہ جاری تھا، شیطان بند تھا، گھر میں ٹی ویوں پر غلاف چڑھ گئے، پردے چڑھا دیے گئے، کپڑے اڑھا دیے گئے، کیبل ہٹا لیے گئے، رمضان کا مہینہ گیا، شیطان کھلا، وہ غلاف اور پردے ہٹ گئے، کیبل لگ گئے۔ جب تک رمضان کا مہینہ تھا، شیطان بند تھا، قرآن کریم کھلا ہوا تھا، ہر شخص تلاوت میں مصروف تھا، رمضان کا مہینہ گیا، شیطان کھلا، قرآن مجید بند ہو گیا۔ رمضان کا مہینہ تھا، شیطان بند تھا، ہماری زبانوں پر قابو تھا، کنٹرول میں تھی ہماری زبانیں، جھوٹ سے، لغویات سے، فضول سے، بکواس سے ہر شخص پرہیز کر رہا تھا، اجتناب کر رہا تھا۔ رمضان کا مہینہ گیا، شیطان کھلا، پھر وہی رفتار، وہی بے ڈھنگی، کیلوں کے بیلوں سے کچھ کم نہیں ہے، جہاں سے چلے تھے وہیں کے وہیں ہیں، جو حالات رمضان سے پہلے تھے رمضان جاتے ہی وہی حالات ہمارے۔ تو میرے بھائیو، اپنا محاسبہ کرو اور وہ معمول کو اپناؤ، اور اللہ رب العالمین سے دعا کرو، اللہ رب العالمین ایک تو ہمیں دین پر ثابت قدم رکھ، اور دوسرا جو اعمال، جو نیکیاں ہم کریں پروردگار عالم تو اس کو قبول فرما لے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ مومنوں کی پہچان ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں سورہ مومنوں کے اندر ارشاد فرمایا، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلا، کہ جو لوگ اللہ رب العالمین کی راہ میں کچھ دیتے ہیں، کچھ خرچ کرتے ہیں، تو دینے کے بعد چوڑے نہیں بنتے، فخر نہیں کرتے، گھمنڈ نہیں کرتے، تکبر نہیں کرتے، اپنے آپ کو دوسرے سے بڑا نہیں سمجھتے۔ والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلا، بلکہ خرچ کرنے کے بعد، اللہ رب العالمین کی راہ میں دینے کے بعد ان کے دل لرستے ہیں، ان کے دل کانپتے ہیں، ان کے اندر ڈر اور اللہ رب العالمین کا خوف پیدا ہوتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے تو یہ کام کر دیا، یہ نیکیاں ہم سے ہوئی، اللہ رب العالمین نے توفیق دی، ہم نے کی، لیکن اگر اس نیکی کو کرنے میں ہم سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہو، ہم سے کوئی خامی ہو گئی ہو، ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہو، اس کے آداب کا ہم نے خیال نہیں کیا، اس کے شروط کو ہم نے پورا نہیں کیا، اس کے ارکان اور واجبات کو ہم نے صحیح معنی میں ادا نہیں کیا، تو ہو سکتا ہے اس وجہ سے اللہ رب العالمین میرے اعمال کو ضائع کر دے، اللہ رب العالمین میرے اعمال کو قبول ہی نہ کرے۔ اس لیے مومن اس بات کے لیے دعا کرتا ہے کہ رب العالمین، میں نے جو نیکیاں کی ہیں، میں نے نماز پڑھے، قیام اللیل کیے، روزے رکھے، اللہ رب العالمین سب تیری توفیق سے میں نے تو کر لیا، پروردگار عالم تو اس کو قبول فرما لے۔ ہم ایسا نہیں کرتے، ہماری زبان سے دعائیں نہیں نکلتی، روزہ رکھ لیا، نماز پڑھ لیا، نعوذ باللہ من ذالک، کیا مجال اللہ رب العالمین قبول نہ کرے؟ ہمارے حالات سے ایسے ظاہر ہوتے ہیں۔ اور بعض دفعہ ہم بھی اقرار کرتے ہیں لیکن ہمیں احساس نہیں ہوتا، ہم میں سے اکثر لوگ اس سے غافل ہیں۔ کچھ موقع ایسے ہیں جو ہم اور آپ اقرار کرتے ہیں اس بات کا، لیکن ہمیں پتہ نہیں وہ موقع کون سا ہے۔ جانتے ہیں وہ موقع کون سا ہے؟ ہر نماز کے بعد ہم اور آپ کیا پڑھتے ہیں؟ ایک مرتبہ اللہ اکبر، اور تین مرتبہ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ کبھی ہم نے غور کیا کہ استغفر اللہ پڑھنے کا حکم کیوں دیا جا رہا ہے؟ ہم نے تو نماز پڑھی ہے، ہم نے تو نیکیاں کی ہیں،
کوئی برائی تھوڑی نہ کی ہے ہم نے. اس موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے استغفر اللہ پڑھنے کا حکم دیا. دوسرے کوئی اور دعائیں ہوتی, یہاں استغفر اللہ کہنے کا حکم دے رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بندہ اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اللہ رب العالمین تیری توفیق سے میں نے نماز تو پڑھ لی, لیکن ہو سکتا ہے اس کو پڑھنے میں کوئی کمی ہو گئی ہو. جس طریقے سے پڑھنا چاہیے رب العالمین میں نے اس طریقے سے ادا نہیں کی. استغفر اللہ, اس لیے پروردگار عالم میں تجھ سے بخشش طلب کرتا ہوں, معافی مانگتا ہوں, تو میرے خطاؤں کو میرے لغزشوں کو معاف فرما کے میری نیکیوں کو قبول فرما. ہم اور آپ کو اس بات کا احساس نہیں ہوتا. والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم, مومن کے دل لرستے رہتے ہیں, کانپتے رہتے ہیں کہ ہماری نیکیاں کہیں ضائع نہ ہو جائے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ علیہ نے اپنی کتاب مسند احمد بن حنبل کے اندر عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نقل کرتے ہیں کہ ان کے پاس ایک مرتبہ 40,000 درہم آئے. کتنے آئے؟ 40,000 درہم آئے. انہوں نے 40,000 درہم کو تقسیم کرنا شروع کیا, لوگوں کو دینا شروع کیا, بانٹنا شروع کیا. بانٹتے بانٹتے 40,000 درہم انہوں نے تقسیم کر دیے, بانٹ دیے, لوگوں کو دے دیے. دوپہر کے کھانے کا وقت ہوتا ہے, غلام خادم کھانا سامنے پیش کرتا ہے, دسترخوان بچھایا جاتا ہے, کھانا دسترخوان پہ رکھا جاتا ہے. دیکھتے ہیں کھانے میں کیا ہے, روٹی اور چٹنی. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں بس یہی کھانے میں, یہی. غلام کہتا ہے کہ ہم بھی آج اسی امید میں تھے کہ 40,000 درہم آئے ہیں, آج مرغ اور مسلم چلے گا, لیکن آپ نے تو سارے کے سارے دراہم کو آپ نے تقسیم کر دیا. عبداللہ بن عمر کے اگلے جملے کو سنیے. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں میرے بھائی میں نے 40,000 درہم تو تقسیم کر دیے, اگر اللہ رب العالمین ان 40,000 درہموں میں سے صرف 2 درہم کو قبول کر لے میں کامیاب ہو جاؤں گا. اللہ, کیا سوچ ہے, کیا فکر ہے. 39,998 نہ قبول کرے, 2 درہم کو اللہ رب العالمین قبول کر لے, میری کامیابی ہو گئی, میں کامیاب ہو گیا. یہ سوچ ہماری بھی ہونی چاہیے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی, بیان کیا جاتا ہے قرآن مقدس کی 114 سورتیں ہیں, 70 سورتیں. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے سن کر 70 سورتیں یاد کر لیں, اور بقیہ سورتیں الگ بیٹھ کر میں نے یاد کی. یہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایک موقع ایسا آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اے عبداللہ درخت پہ چڑھ جاؤ, چڑھ کر مسواک کر لو, اس درخت پہ چڑھ جاؤ. اور بھی صحابہ کرام ہیں, عبداللہ بن مسعود سے کہتے ہیں اس درخت پہ چڑھ جاؤ اور چڑھ کر میرے لیے ایک مسواک توڑ لو. عبداللہ بن مسعود درخت پہ چڑھتے ہیں. عبداللہ بن مسعود کے ٹانگوں میں ایک عیب تھا, ان کی پنڈلیاں بہت باریک تھی, جس طرح پولیو لگ جاتا ہے نا, ان کی پنڈلیاں بہت باریک تھی, بہت پتلی تھی, بہت لاغر تھی. بیچارے ہمیشہ چھپا کر رکھا کرتے تھے. درخت پر چڑھے, لنگی کو تہمت کو باندھا نہیں, ہوا چلی, ہوا نے اپنا کام کر دیا, لوگوں کے سامنے وہ عیب ظاہر ہو گئے. سارے صحابہ نے دیکھا عبداللہ کی پنڈلی اتنی باریک, سارے صحابہ ہنسنے لگے, کھلکھلا کر ہنسنے لگے, عیب ظاہر ہو گیا. عبداللہ بن مسعود شرمندہ ہو گئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لوگوں ہنستے ہو اس لاغر اور کمزور پنڈلی کو دیکھ کر؟ ارے اگر اللہ رب العالمین احد پہاڑ کو ایک پلڑے میں رکھے اور دوسرے پلڑے میں عبداللہ بن مسعود کی یہ لاغر کمزور پنڈلی رکھا جائے, رب کعبہ کی قسم یہ پنڈلی والا پلڑا جھک جائے گا, کیونکہ اس کے اندر وہ ایمان ہے, وہ جذبہ ہے, وہ یقین ہے. یہی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں سے کہتے ہیں لوگوں ہم نے تو جب سے ایمان لایا میں
نمازیں پڑھی، تہجد پڑھے، نوافل کا اہتمام کیا۔ لوگوں، اگر اللہ رب العالمین صرف دو رکعت نمازیں قبول کر لے کامیاب۔ لوگوں نے کہا صرف دو رکعت؟ کہا جی، صرف دو رکعت نماز اللہ رب العالمین قبول کر لے میں کامیاب ہو گیا۔ کہا کیسے؟ انہوں نے سورہ مائدہ کی آیت کریمہ تلاوت کی، انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ رب العالمین متقیوں کے ہی اعمال کو قبول کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین پرہیزگاروں کی نماز کو قبول کرتا ہے، پرہیزگاروں کے روزے اور قیام کو قبول کرتا ہے۔ ابو دردہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اگر مجھے یہ یقین ہو جائے کہ اللہ رب العالمین نے میری ایک نماز قبول کر لی ہے تو میرے نزدیک یہ باتیں دنیا اور اس کی ساری چیزوں سے زیادہ محبوب ہو جائے گی کہ اللہ رب العالمین نے میری ایک نماز قبول کر لی۔ تو والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلا، کہ جو لوگ اللہ رب العالمین کی راہ میں کچھ دیتے ہیں، گھمنڈ نہیں کرتے، چوڑے نہیں بنتے، دوسروں کو اپنے سے کمتر نہیں، بے نمازی، او کافر کہتے ہیں بہت سارے لوگ۔ نہیں میرے بھائیو، ایسے الفاظ نہیں کہنے چاہیے، آپ ان کی اصلاح کیجئے، مان جائے ٹھیک ہے، ورنہ وہ اپنی قبر میں جائے گا، آپ اپنی قبر میں جائے گا۔ کسی مسلمان کو کافر نہیں کہنا چاہیے۔ تو والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم، جو مومن ہوتا ہے اس کے دل لرستے ہیں، کانپتے ہیں، پتہ نہیں اللہ رب العالمین میرے اعمال کو قبول کرے یا نہ کرے۔ تقوی کا فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ رب العالمین نے سورہ لیل کے اندر بیان فرما دیا، فَأَمَّا مَنْ أَعْتَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، جو انسان اللہ کی راہ میں کچھ دیا، خرچ کیا، وَاتَّقَى، ساتھ میں ڈرتا رہا، اللہ کی نافرمانی سے بچتا رہا، وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، ہر اچھی بات کی تصدیق کرتا رہا۔ اچھی باتیں سنی، قرآن کی آیتیں پڑھی گئی، احادیث کا ذکر ہوا، ہاں میرے اندر یہ کمی ہے، فوراً اپنی اصلاح کی، وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى۔ فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ رب العالمین فرما رہا ہے فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی نیکیاں قبول ہو گئی، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، اور آگے نیکیوں اور بھلائیوں کے راستے اس کے لیے آسان اللہ رب العالمین بنا دیتا ہے۔ ایک نیکیاں اس کے قبول ہونے کی وجہ سے سینکڑوں نیکیوں کے دروازے کھل جاتے ہیں، نیکیوں کے راستے آسان بن جاتے ہیں۔ اور اگر ایسا نہیں، وہ اما من بخیلا وسطنا، جس نے کنجوسی کی، بخل سے کام لیا، وسطنا، اعراض کیا، لاپرواہی کی، غفلت برتی، وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى، اور اچھی بات کی تصدیق نہیں کی، اچھی بات کو نہیں مانا، اللہ رب العالمین فرما رہا ہے فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، ہم اس کے لیے بھلائی کے کام کو مشکل کر دیتے ہیں، اور جو برائی کا کام ہوتا ہے اس کے لیے وہ آسان بن جاتا ہے۔ تو میرے بھائیو، اپنا محاسبہ کرو، رمضان کا مہینہ چلا گیا، ہمارا شمار کس میں ہے؟ رمضان کے جانے کے بعد نیکی کے کام ہمارے لیے آسان ہوئے یا مشکل ہو گئے؟ اگر آسان ہو گئے الحمدللہ، اگر مشکل ہو گئے ہمارے سلسلے ختم ہو گئے۔ توبہ کرو، اپنی اصلاح کرو، اپنا جائزہ لو۔ دوسری بات، جو اعمال ہم کریں، ہماری کوشش ہو کہ قیامت کے دن وہ اعمال ہمارے کام آئے۔ جو نیکیاں ہم کریں، ہماری کوشش ہو کہ وہ نیکیاں قیامت کے دن ہمارے کام آئے۔ اب کوئی سوال کر سکتا ہے، بھائی نیکیاں ہم کریں تو کام تو ہمیں ہی آئے گی نا، دوسروں کو کیسے کام آئے؟ جی، نیکیاں ہم کریں، قیامت کے دن فائدہ کوئی اور اٹھائے گا۔ اچھے کام ہم کریں، دنیا میں نماز ہم پڑھیں، روزے ہم رکھیں، زکوٰۃ ہم دیں، لیکن یہ ساری نیکیوں کا فائدہ دوسروں کو ہوگا۔ وہ مشہور حدیث اپنے سامنے رکھیے، اللہ کے رسول نے کیا فرمایا کہ قیامت کے دن ایک انسان نیکیوں کا پہاڑ لے کر آئے گا، لیکن وہیں دوسروں کا حق مارا ہوگا، کسی کو ناحق ستایا ہوگا، کسی پر ناحق ظلم کیا ہوگا، کسی پر الزام اور بہتان لگائی ہوگی، سارے دعوے دار آ جائیں گے، رب العالمین یہ کیسے کامیاب ہو گئے، اس نے تو میری زمین غصب کی تھی، اس نے میرا مال غصب کیا تھا، لے کر اس نے انکار کر دیا تھا، اچھا اچھا نماز کا ثواب تو لے لے،
رب العالمین اس نے مجھ پہ ظلم کیا تھا، چل روزے کا ثواب تو لے لے، رب العالمین اس نے ناحق مجھے مارا تھا، چل قیام اللیل کا ثواب تو لے لے۔ دھیرے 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 ساری کی ساری نیکیاں، مشہور حدیث ہے، ختم ہو جائیں گی، دعوے دار پھر بھی باقی ہے۔ رب العالمین جس طرح آج بدلے کا دن ہے، تو نے سب کو انصاف دلوایا، سب کو اس کی نیکیاں دی، میرے مجھ پہ بھی ظلم کیا، میرا بھی حق مارا، مجھے بھی انصاف دلوا، چل تو معاف کر دے۔ رب العالمین کیسے معاف کر دوں؟ چل تو اپنی نیکیاں لے کر آ، تو اپنے اعمال لے کر آ۔ بندہ سوچے گا اچھا ہوتا کہ ہم نہ آتے اللہ رب العالمین کے پاس اپنا دعویٰ پیش کرنے، ہم خود ہی پھنس گئے۔ رب العالمین یہ رہے میرے اعمال، اچھا یہ یہ گناہ تو نے کیا ہے۔ بندہ کیا خام خام آ گیا اللہ رب العالمین کے پاس اپنا حق لینے کے لیے، نہ آتے تو ہی بہتر ہوتا۔ اچھا اتنی نیکیاں تیرے پاس ہیں، اتنے گناہ تیرے پاس ہیں، جی چل ایسا کر، اپنے گناہ اس کو دے دیا، اس کا گناہ اس کو دے دیا، جتنے دعوے دار بچے ہوں گے سب کے گناہ اس پر اس کو دے دیے جائیں گے، اور انسان پھنس جائے گا حالانکہ نیکیوں کا پہاڑ لے کر آیا ہوا ہو۔ تو کوشش کیجئے جو کام ہم کریں، جو نیکیاں ہم کریں، جو اعمال ہم کریں، وہ ضائع نہ ہو اور قیامت کے دن ہمیں ہی کام آئے، اس کا فائدہ ہمیں ہی ہو۔ اپنی اصلاح کیجئے اور کوشش کیجئے کہ ہمارا داخلہ مومنوں کی صف میں ہو، مجرموں کے صف میں نہ ہو۔ کیونکہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ، دنیا میں سننے کے باوجود انسنا کر دیا، پڑھنے کے بعد کوئی دھیان نہیں، قیامت کے دن مجرموں کا حال کیا ہوگا؟ ربنا ابصرنا، رب العالمین اب ہم نے دیکھ لیا، وسمعنا اب ہم نے سن لیا۔ دنیا میں مولویوں نے بہت سنایا، بہت کتابیں پڑھی، لیکن سن کر انسنا کر دیا، پڑھ کر بھی اس پر عمل نہیں کیا۔ ابصرنا رب العالمین اب ہم نے دیکھ لیا، وسمعنا تجھ سے سن لیا، فرجعنا رب العالمین بس ایک بار واپس کر دے، دنیا میں لوٹا دے، مجھ سے بڑا متقی کوئی دنیا میں ہوگا ہی، موقع ملے گا۔ فرجعنا نعمل صالحا، صرف نیک اعمال کریں گے رب العالمین، انا موقنون، اب ہمیں یقین ہو گیا، رب العالمین کہے گا بس اب تقوی دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، جہاں تجھے تقوی دکھانا چاہیے وہاں تو نے دکھایا نہیں، اب متقی بن رہا ہے، چل جا کے فذوقوا بما نسیتم، جا کے جہنم کا عذاب چکھ۔ اللہ رب العالمین ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کو جہنم کی آگ سے محفوظ رکھے۔ اللہ رب العالمین نے سورہ ملک میں جہنم کے بارے میں کیا فرمایا؟ کلما القیا فیہا فوج سألہم خزنتہا لم یأتکم نذیر، کہ جب جب ایک کسی گروہ کو جہنم میں ڈالا جائے گا، کسی انسان کو جہنم میں ڈالا جائے گا، سألہم خزنتہا، داروغہ سوال کرے گا، ارے بدنصیب، ارے بدبخت، تیرے پاس کوئی بتانے والا نہیں آیا تھا، تجھے کسی نے سنایا نہیں، تو نے پڑھا نہیں کہ تو آج جہنم میں آ گیا۔ کلما القیا فیہا فوج سألہم خزنتہا لم یأتکم نذیر قالوا بلا قد جاءنا، نہیں ہمارے پاس آیا تھا، ہمیں بتلایا تھا، ہمیں سنایا تھا، فکذبنا، ہم نے انہی کو جھٹلا دیا، ہم نے انہی کا انکار کر دیا۔ وقلنا ما نزل اللہ من شیء، اور سینہ چوڑا کر کے ہم نے کہا کہ اللہ رب العالمین کو تم ہی ملے تھے نبی بنانے کے لیے، اور مکے اور مدینے میں کوئی تھا ہی نہیں، ارے اتنے بڑے بڑے لوگ تھے کوئی ملا نہیں، تم ہی نبی بنے تھے۔ فکذبنا وقلنا ما نزل اللہ من شیء، اور ہم نے کہا اللہ رب العالمین نے کوئی چیز نازل نہیں کی، تو کہیں سے کسی جادوگر سے سیکھ کر کے آ گیا ہے اور ہمیں سکھلا رہا ہے، ہمیں بتلا رہا ہے۔ فکذبنا وقلنا ما نزل اللہ من شیء ان انتم الا فی ضلال کبیر، اور ہم نے الٹے انبیاء کو کہہ دیا، بتانے والے کو کہہ دیا، سنانے والے کو کہہ دیا کہ تم تو کھلے ہم کھلی گمراہی ہو۔
قالوا لو كنا نسمع, اگر ہم ان کی بات کو سن لیتے, او ناقلو عقل سے کام لیتے تو آج ہم جہنمیوں میں سے نہ ہوتے. تو میرے بھائیو دعا کرو کہ اللہ رب العالمین ہمیں ان میں شامل نہ کرے, بلکہ کس میں شامل کرے. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ فَيَقُولْ هَا اُقْرَؤُوا كِتَابِيَ, کہ جس کو قیامت کے دن نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں ملا جائے گا, فَيَقُولْ هَا اُقْرَؤُوا كِتَابِيَ, آجا بھائی میرے نامہ اعمال کو پڑھ لے. یہ دیکھ لیں رزلٹ مل چکا ہے کامیابی کا. دنیا کے اندر اگر کوئی بڑا ایوارڈ مل جائے, پدم بھوشن, پدم شری, کیا کیا نوبل پرائز, کیا کیا انعام ہے, اگر ہمارا بچہ پی ایچ ڈی کر لے, بڑی ڈگری حاصل کر لے, اخباروں میں چھپوا دیتے ہیں فلاں صاحب کا بچہ پی ایچ ڈی کیا, خوش ہوتے ہیں, دعوت ہوتی ہے, وہاں کامیابی کا رزلٹ ملے گا. انسان جس کو دیکھے گا تعال ہی نہ, میرے بھائی ادھر آ, ہاؤ مقرؤ کتاب, یہ دیکھ میرا نامہ اعمال پڑھ, انی ظننت انی ملاقی نصابیہ, مجھے تو یقین تھا کہ مجھے حساب ملنے والا ہے. فہو فی عیشت راضیہ, عالی شان جنت میں ہوگا, فی جنت عالیہ, بلند جنت میں ہوگا, قطوف و دانیہ, جنت ایسی ہوگی سونے کے ہیرے کے جواہرات کے, پلنگ پہ لیٹا ہوا ہوگا, جنت کے درخت کے پھل جھکے ہوئے ہوں گے, انسان جو چاہے گا توڑے گا کھائے گا. کلو و شربو, حکم ہوگا کھا پی, اب کھانے کا اور پینے کا وقت ہے, اب تجھے نماز نہیں پڑھنی ہے, اب تجھے روزہ نہیں رکھنا ہے, اب تجھے کھانا ہے, پینا ہے, آرام کرنا ہے. نماز پڑھنا, روزہ رکھنے کا زمانہ ختم ہو گیا, اب کھانے پینے اور آرام کا زمانہ ہے. دعا کرو اللہ رب العالمین ہمیں ان میں سے بنا دے. اور آگے فرمایا, وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِ, اور جس بد نصیب کا نامہ یا اعمال بائیں ہاتھ میں ملے گا, فَيَقُولْ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَ, کہے گا کاش ہمیں حساب و کتاب, نامہ اعمال ملا ہی نہ ہوتا, وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَ, مجھے معلوم ہی نہیں تھا حساب و کتاب کیا ہے. یا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَةَ, اے کاش موت آج میرا کام تمام کر دیتی. دنیا میں موت سے گھبراتا تھا, چاہتا تھا موت ہی نہ آئے, اب وہاں خواہش ہوگی یا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَةَ, کاش موت آ جائے, موت میرا کام تمام کر دے, دوبارہ زندہ نہ ہوں. ماں اغنا انی مالیہ, میرے مال نے مجھے کوئی فائدہ نہیں پہنچایا, حلق انی سلطانیہ, میرا جاہو منصب, میری کرسی, میرا عہدہ, میرا منصب آج کوئی کام نہیں آیا, حلق انی سلطانیہ, خذوہ فغلوہ, حکم ہوگا پکڑو اس بدبخت کو, جکڑ دو, ثم پھر جہنم میں پھینک دو, پھر ایسی زنجیر میں جکڑ دو جس کی لمبائی 70 ہاتھ ہو. 70 ہاتھ کیسی, ہمارے ہاتھ سے مفسرین کرام نے لکھا ہے, اگر اس زنجیر کو کھڑا کیا جائے, اگر آسمان سے کوئی پتھر پھینکا جائے, صبح میں پتھر پھینکا جائے, شام کو زمین پر پتھر آ جائے گا. مفسرین کرام نے لکھا ہے, اگر اس زنجیر کو ایسے کھڑا کیا جائے اور زنجیر کے سرے پہ کوئی پتھر پھینکا جائے, نیچے آنے میں 40 سال لگیں گے. اللہم احفظنا, اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. ایسی زنجیروں میں جکڑ کے, اس زنجیر کا کنڈا کتنا بڑا ہوگا, اس کا حلقہ کتنا بڑا ہوگا, دائرہ کتنا بڑا ہوگا. مفسرین کرام نے لکھا ہے, اگر دنیا بھر کے سارے لوہے کو جمع کر دیا جائے تو صرف ایک کنڈا, ایک حلقہ اس زنجیر کا ہوگا جو 70 ہاتھ کی زنجیر ہوگی. اللہ رب العالمین سے دعا کیجئے, اللہ رب العالمین تو ہمیں ان میں سے نہ بنا, اور کوشش کیجئے کہ جو ہمارا معمول رمضان میں تھا رمضان کے بعد بھی جاری رہے, اگر نہیں تو اس کا مطلب ہمارا ضمیر مردہ ہو چکا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا کیجئے, اللہ رب العالمین تو ہمیں زندہ دل عطا فرما دے, نیک اعمال کی توفیق عطا فرما دے, برائی سے محفوظ رکھ, جو بیمار ہے ان کو شفا عطا فرما. ایک بھائی ہے, انہوں نے کہا ہے ان کی والدہ کو کینسر ہو گیا ہے, دعا کیجئے اللہ رب ان کو شفا کامل عطا فرمائے, ان کی بیماری کو دور فرمائے, ان کو شفا عطا فرمائے, ہم سب کو نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے. جب تک زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھے, جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان بالخیر پہ ہو. وما علینا الا